راجہ اجاز کینی اور راجہ عامر شہزاد کینی کے والد محترم راجہ سرور مرحوم اور بھائی راجہ انور مرحوم کی برسی کے موقع پر ان کے ارسال ثواب کے لیے راجہ عامر شہزاد کینی کی رہائش گاہ افضل پور میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پر نور محفل کا اہتمام کیا گیا، جس میں مشہور نعت خواں سلطان عتیق الرحمن بلال قادری اور دیگر نعت خوانوں نے شرکت کی۔ سنتے ہیں سلطان عتیق الرحمن اور بلال قادری کی خوبصورت آواز میں عارفانہ کلام سیف الملوک۔ Yeah.
اللہ نبی دیا سچیا یاریا آخری میری بات آخری آخری میاں صاحب دی بس کرمیاں اثر کتابے لکھی آخری صفحے پہ کیا کہتے ہیں کہ بس کرمیاں محمد بخشا ہن موڑ قلم دا کوڑا کیونکہ ساری عمر عمر یہ دکھ نہیں مکڑے پیچھے ور کر رہ گیا تھو